अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे और समझेंगे, और वो टॉपिक है कानून क्या है। व्हाट इज़ लॉ? लॉ क्या है? ये वो सवाल है जो हर एक लॉ स्टूडेंट से हर कोई पूछता है और हर कोई सवाल करता है कि भाई आप बताएं लॉ क्या है। और हर उस शख्स से जो लॉ की बात करता है, यकीनन ये वो सवाल है जो आप सबके लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये वो सवाल है जो ह्यूमन नेचर में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। आप इस सवाल का जवाब है अब इस सवाल का जवाब है भी और नहीं भी। अब आप एब्सोल्युटली सोच रहे होंगे कि ये क्या बात हुई, इस सवाल का जवाब है भी और नहीं भी। जी हाँ, लॉ की कोई भी एक डेफिनेशन नहीं होती, उसकी कोई एक जो है डेफिनेशन नहीं होती। वो इसलिए कि लॉ हमेशा चेंज होता रहता है। मिसाल के तौर पर कल जो सोसाइटी की नीड्स थी, सोसाइटी की रिक्वायरमेंट्स थी, वो बिल्कुल अलग थीं और आज बिल्कुल अलग हैं, और हो सकता है कि आने वाले वक्त में अलग हों। तो देखें, लॉ जो होता है वो इंसानी मुआशरे की ज़रूरियात के मुताबिक होता है। जब ज़रूरियात अलग थीं तो उस वक्त लॉ भी अलग था। इसी तरह लॉ की डेफिनेशन भी अलग थी, और आज जब सोसाइटी की ज़रूरियात अलग हैं तो लॉ भी अलग है। जब लोगों की रिक्वायरमेंट्स वक्तन फ़वक्तन चेंज होती रहती हैं तो लॉ भी चेंज होता रहता है, और लॉ भी चेंज होता रहेगा। देखें, लॉ जो है वो लोगों की रिक्वायरमेंट्स, मकासद, तरजीहात से जुड़ा हुआ है, और जब डेफ़िनेटली ये सब चीज़ें चेंज हो जाएंगी तो लॉ भी चेंज करना पड़ेगा। और एग्ज़ैक्टली अगर लॉ, जो कानून चेंज होगा तो उसके लिए फिर न्यू डेफ़िनेशन की ज़रूरत पड़ेगी। और वैसे कानून की बेशुमार डेफ़िनेशंस हैं, लेकिन पर आज तक कोई ऐसी डेफ़िनेशन नहीं है जिसको हम कहें कि हाँ, ये आखिरी डेफ़िनेशन है, ये क़यामत तक चलेगी, बस जो लिख गया तो वो लिख गया। नहीं, ऐसा नहीं होता लॉ में भाई। लॉ चेंज होता रहता है। जैसे जैसे वक्त गुज़रता है हर चीज़ में तब्दीली आती है, और कानून लोगों से और उनके इर्द-गिर्द चीज़ों से जुड़ा हुआ होता है। जब वक्त बदलता है तो नई तो हमें नए कानून बनाने की ज़रूरत पड़ती है, या फिर अचानक से एक नया जुर्म जन्म लेता है। मुआशरे में आपने देखा होगा या सुना होगा, आप भी इसी मुआशरे के हिस्से हैं, और आपने अगर कोई ऐसा वाक़या अपने मुआशरे में देखा हो जो पहले कभी नहीं हुआ था, और जिस पे पहले कभी कानून साज़ी नहीं हुई थी, तो काफ़ी टाइम पहले मैंने एक न्यूज़ चैनल पे एक अपना वीडियो चल रहा था, और उस पे वो डॉक्यूमेंट्री भी चल रही थी कि पंजाब के एक इलाके में एक घर का पूरा ख़ानदान, जिसमें औरतें भी शामिल थी, वो क्या करते थे कि जब इलाके में किसी की मौत हो जाती थी तो रात में वो कब्रिस्तान जाकर उस
قبر کو کھود کر وہ مردہ نکال کر اپنے گھر لے آتے تھے، پھر اس کا سارا گوشت کاٹ کر پکا کر کھاتے تھے، نعوذ باللہ۔ تو جب یہ جرم واضح ہوا تو پھر اس پر قانون سازی کی گئی، ان کی سزا مقرر کی گئی، مگر اس جرم کا پہلے قانون میں کوئی بھی اس جرم کی سزا نہیں لکھی گئی تھی۔ جب یہ بندے اریسٹ ہوئے اس کے بعد ان پہ قانون سازی ہوئی، کیونکہ یہ ایک نیا جرم تھا۔ دیکھیں، بات سمجھنے کی ہے، لا سمجھنے کا ہے، لا جو ہے وہ رٹا مارنے کا نہیں ہے۔ یہ اسپیشلی ان جو نیو اسٹوڈنٹس کے لیے میں کہہ رہا ہوں، جو نیو اسٹوڈنٹس جو آتے ہیں لا کی فیلڈ میں، تو شاید وہ یہ سمجھتے ہوں گے کہ یار ہم ایگزام پاس کر لیں گے اور رٹا ماریں گے اور کاپی کر سوری رٹا ماریں گے اور بس چھاپ کے آ جائیں گے کاپی پہ۔ نہیں بھائی، بالکل بھی ایسا نہیں ہوتا، اور اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہے تو آپ یہ کائنڈلی یہ نکال دیں، کیونکہ لا کی فیلڈ سمجھنے کی ہے، سب کچھ جو ہے وہ لا میں سمجھنے کا ہے۔ آپ لا کو سمجھیں گے پھر آپ انشاءاللہ کبھی جو ہے جب لا کو سمجھ جائیں گے تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ ہار نہیں مانیں گے، کبھی بھی آپ فیل نہیں ہوں گے۔ تو جو کچھ جو ہے وہ نئے جرم جو ہے وہ آتے ہیں سامنے، تو اس پہ بھی پھر لیجسلیشن ہوتی ہے، قانون سازی ہوتی ہے، اس کو پھر قانون کی شکل میں آفیشیل گزٹ میں کو لایا جاتا ہے، پھر وہ قانون بن جاتا ہے۔ اور اسی طرح اگر کوئی پرانا قانون ہے اور ابھی وقت چینج ہو چکا ہے تو اس پہ بھی قانون سازی ہوتی ہے، امینڈمنٹس جس کو کہا جاتا ہے، ترامیم کے بنیاد پہ وہ اس میں ترامیم بھی کی جا سکتی ہے اور نیا قانون بھی بنایا جا سکتا ہے۔ اچھا، تو ہم بات کر رہے تھے کہ ایک نئے جرم کی، اور جو شخص جو فعل کرے گا، جس کا کرنا قانوناً جرم ہوگا، تو پھر اس کو سزا ہوگی، اور سزا کون دے گا؟ عدالتیں دیں گی۔ عدالتیں بنی ہی اس لیے ہیں کہ انسانوں کے حقوق کی پاسداری کرنے کے لیے۔ کوئی کسی سے لڑ نہیں سکتا، کوئی کسی کا حق نہیں کھا سکتا، کوئی کسی کا قتل نہیں کر سکتا۔ اگر کسی نے ایسا کیا جو قانون میں جرم ہے تو پھر اس کو سزا ملے گی۔ لیکن لا کی ڈیفینیشن آج تک کوئی جورسٹ، کوئی فلاسفر آف لا اور کوئی بھی ماہر قانون پراپرلی نہیں لکھ سکا، کیونکہ لا وقت کے ساتھ تبدیل ہوتا ہے۔ مثال کی طور پہ آپ کمپنی آرڈیننس 1984 تھا، اب اس کو امینڈ کر کے، مطلب اس پر قانون سازی کر کے اس کو کمپنی ایکٹ بنایا گیا ہے، کمپنی ایکٹ 2017 بنایا گیا ہے۔ اسی طرح کچھ پرانے قانون پر امینڈمنٹس کر کے ان ایکٹس میں کچھ نئے رولز ایڈ کیے جاتے ہیں، تو کبھی کسی قانون کو اومٹ مطلب ختم کیا جاتا ہے۔ بیسیکلی جو لا ہے وہ انسانوں کی بھلائی کے لیے بنایا جاتا ہے، اور جو بنایا جاتا ہے وہ اس لیے کیونکہ جو اسٹیٹ کے اندر جو، جیسے کہ ہم اور آپ سب جو اسٹیٹ کے اندر رہتے ہیں، ریاست پاکستان میں رہ رہے ہیں، تو یہ اسٹیٹ کا فرض ہوتا ہے کہ ہم میں اگر کوئی بندہ مطلب غلط کام کرے گا تو اس کو پنشمنٹ ملے گی، اور سول رانگ کرے گا تو اس کو پینلٹی لگے گی، اور کوئی کسی کے خلاف جو ہے وہ کوئی بھی